बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज भी कुछ अहम खबरों के साथ आपके सामने हाजिर हैं, क्योंकि तेज़ी के साथ तब्दीलियां भी हो रही हैं, तेज़ी के साथ चीज़ें भी सामने आ रही हैं। एक तो हम आपको बताएंगे कि हम्माद अज़हर पीटीआई के जो सूबाई सदर थे पंजाब के, उन्होंने इस्तीफ़ा क्यों दिया, पसे पर्दा वजूहात क्या है। फिर पीटीआई बड़ा रौला डालती थी इंतखाबी धांधली का, इलेक्शन चोरी होने का। तो जो वाइट पेपर उन्होंने जारी किया है उसमें सिर्फ उन्होंने 40 हलकों में मुबैना धांधली की निशानदेही की है, जो कि सिर्फ 1% बनता है। तो वही बात होगी ना कि खोदा पहाड़ और निकला चूहा। तो वबेला तो धांधली का था, लेकिन उसमें से कुछ नहीं निकला। इसके हवाले से भी बात करेंगे। फिर आर्मी चीफ का दौरा सऊदी अरब किस लिए था, और फिर जो कि कह रहे थे कि हम कोई गुलाम हैं, अब वो डोनाल्ड लू ने जब बयान दिया है तो उसको अपने ही पैराए में बयान करके खुशियां मना रहे हैं कि डोनाल्ड लू ने जो है वो हमारे मौक़िफ़ की तायद की है। ये पीटीआई वालों को भी पता नहीं चलता। बाहर इनका जो बॉस था, जो आजकल जेल में है, कैदी नंबर 495, वो जब ये दावे करता था, यू टर्न लेता था, मार्ट यू टर्न लेता था, तो ये पीटीआई वालों का भी वही हिसाब है, पैरोकार है ना उसके। तो वो भी डोनाल्ड लू के को पहले कहते थे हम कोई गुलाम हैं, डोनाल्ड लू को बरतरफ करो, ये इमरान खान कहता था, नारे लगाता था जलसों में जुलूसों में। मैं होता तो इसको बरतरफ कर देता, इस तरह की बात। और अब उसने जो बयान दिया है उसको वो अपने अंदाज से बयान करके कह रहे हैं कि नहीं जनाब, डोनाल्ड लू ने तो बड़ा ज़बरदस्त बयान दे दिया, खुशियाँ मना रहे हैं। अब जैसे है उनके वो गुलामी जो है वो अब उनके कोई हम कोई गुलाम है, वो अब उनकी बिल्कुल जो है वो बदल गई, उनकी जा बैठे हैं कदमों में उनके। चलें, कोई बात नहीं। बहरहाल जो तहरीक इंसाफ के रुपोश रहनुमा हैं हम्माद अज़हर, वो तहरीक इंसाफ पंजाब के सदर भी थे, सेक्रेटरी जनरल का अहदा भी था। उन्होंने कल अचानक इस्तीफ़ा दे दिया। तो कुछ खोज लगाया कि भाई इस्तीफ़ा क्यों दिया, इधर उधर से ज़रा बात की तो पता चला कि उन्होंने इस्तीफ़ा जो दिया है वो पार्टी हाईजैक होने की वजह से दिया है। और पार्टी किसने हाईजैक की? वकला ने। उनका मौक़िफ़ है कि भाई पार्टी का सूबाई सदर मैं हूँ, लेकिन यहाँ पर कोई फैसले कभी लतीफ़ खोसा करी जा रहा है, कभी वो अज़हर सदीक़ एडवोकेट करी जा रहा है, कभी शेर अफजल मरवत करी जा रहा है, कभी वो जो एक सलमान अकरम राजा है वो करी जा रहा है। तो उन्होंने कहा जी असी वो सदर पार्टी के सूबाई सदर अमल वास्ते बने। तो उन्होंने कहा जब पार्टी के ऊपर ये वकला हावी हो गए हैं और पॉलिटिकल लीडर्स को पूछा ही नहीं जा रहा, तो मैंने क्या करना जी सदर बन के। उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया पार्टी की वजह से। उन्होंने कहा जी पोस्ट तो मैं पहले ही हूँ, तो मुझे क्या ज़रूरत है कि मैं इनकी जनाब अब वो नज़रियात ही जब ख़त्म हो गए, इनके असूल ही ख़त्म हो गए और वकला ने पार्टी पूरी कब्ज़े में ले ली, हाईजैक कर ली, तो मेरा नहीं ख्याल कि मुझे इस पार्टी में अब कोई ओहदा जो है वो लेना चाहिए। तो वो जनाब उन्होंने अपना ये फ़ैसला जो है वो लिया और ओहदा जो है वो छोड़ दिया, और ख़ास ये पैगाम भी पहुंचा दिया कि नहीं, आपने जो भी रखना है जिसको आप जो है वो रख लें। दूसरी बात, इसी पीटीआई ने आज एक वाइट पेपर जारी किया कि जी धांधली के हवाले से, और उस वाइट पेपर में इन्होंने ये दावा किया कि जनाब बड़ी वसी पैमाने पर घपले हो गए और धांधली हो गई, हमारी जीती हुई सीटें हरा दी गई और मैंडेट हमारा चोरी किया गया, किसी और को बिठा दिया गया, हमारी 280 सीटें बनती थी, हमें 100 भी नहीं दी गई कौमी असम्बली में। तो लेकिन जो निशानदेही करते हैं, जिन हलकों की वो बात करते हैं जिसकी उन्होंने निशानदेही की है, वो टोटल 40 हैं, 40 हलके हैं, जो कि तमाम हलकों का 1% बनता है। तो फिर ये शोर शराबा क्यों था? क्यों ऐसे नारे लगा रहे थे कि बड़ी धांधली हो गई और बड़ा जनाब रिजल्ट हमारे खिलाफ आ गया? इस तरह तो नहीं करना चाहिए।
کیا کریں، پی ٹی آئی والے ہیں، وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ تو یہ جو ایک پروپیگنڈا کیا گیا، فوج پہ الزام لگایا گیا، اداروں پہ الزام لگایا گیا، اور نگران حکومت پہ، الیکشن کمیشن پہ کہ انہوں نے دھاندلی کی، تو باقی پھر وہ ٹریبیونل موجود ہیں، شکایتیں آپ کریں، وہاں پہ جا کر شکایات کا اندراج کرائیں، تو وہ فیصلہ ان سے آپ لے لیں۔ کئی جگہوں پہ تو گنتی میں جو ہے وہ آپ لوگوں کے لوگ دوبارہ گنتی میں ہار گئے، کئی جگہوں کے اوپر گنتی نہیں ہوئی، کئیوں کا ابھی جو ہے وہ مطلب کہ گنتی نہ ہونے سے مراد کہ جناب وہاں پہ خیبر پختونخوا وہ الیکشن شفاف ہے جہاں پہ آپ جیتے ہوئے ہیں، وہ والا ٹھیک ہے جی، وہ آپ نے کامیابی حاصل کی اور آپ کی حکومت بن گئی، ادھر کوئی دھاندلی نہیں ہوئی، ادھر دھاندلی ہو گئی۔ تو جنہوں نے دھاندلی کرائی ہوئی، کیا ان کو خیبر پختونخوا نظر نہیں آتا تھا؟ یہ بھی سوچنے والی بات ہے۔ اگر انہیں پنجاب میں کرانی تھی، سندھ میں، بلوچستان میں کرانی تھی، وہ خیبر پختونخوا میں بھی کرا لیتے، نہیں ہوئی نا، وہاں پہ آپ خوش ہیں، اور ادھر جناب بس سر اتنا شور شرابہ جو ہے وہ آپ کر رہے ہیں، تو یہ اچھی بات نہیں۔ اچھا جی، آرمی چیف کا دورہ سعودی عرب، سعودی ولی عہد سے ملے، اور سعودی وزیر دفاع، وزیر داخلہ، وزیر جو ہیں ان سے بھی ملاقاتیں ہوئی، آرمی چیف سے بھی وہ ملے۔ بنیادی طور پر یہ اس مرتبہ یہ جو دورہ تھا نا، یہ دفاعی اور فوجی تعلقات سے زیادہ معاشی تعلقات کے حوالے سے تھا۔ سعودی عرب کا بھی ایک سعودی انویسٹمنٹ جو کمپنی ہے، فائنینشیل کمپنی SIFC اس کو بھی بولتے ہیں، اس کا اور پاکستان کا ایک معاہدہ ہوا، اور اب سعودی عرب پاکستان کے اندر سرمایہ کاری جو ہے وہ کرنے جا رہا ہے، اور آرمی چیف کی اس میں کلیدی کوششیں شامل ہیں کہ پاکستان کے اندر سرمایہ کاری کی جائے۔ 5000 ایکڑ رقبے پہ چارہ جو ہے وہ کاشت کیا جائے گا، اور اس کا خریدار کون ہوگا؟ سعودی عرب۔ اسی طرح دیگر شعبہ جات کے اندر بھی سعودی عرب کی کمپنیز جو ہیں وہ بھاری جو ہے وہ انویسٹمنٹ جو ہے وہ کرنے جا رہی ہیں۔ دیکھیں سیاست سے ہٹ کر بھی خبریں ہوتی ہیں، مجھے پتا کہ آپ وہ مرچ و مسالے دار والی خبریں جو ہوتی ہیں نا اس پہ، لیکن پاکستان کا مفاد، پاکستان کی ترقی، پاکستان کی سالمیت اور پاکستان کی معاشی ترقی جو ہے نا وہ بہت ضروری ہے۔ اور جاتے جاتے ڈونلڈ لو نے جس طرح ہم نے کل کہا، اس نے تو ان کی ایسی تیسی پھیر دی، لیکن یہ پی ٹی آئی والے عجیب لوگ ہیں کہ جسے سازشی قرار دیتے تھے ڈونلڈ لو کو، اب اس نے تو کل جو بیانات دیے ہیں، جو تھوڑی بہت اس نے ادھر ادھر کی باتیں کی ہیں، اس کو انہوں نے جناب اس کے کچھ حصے اٹھا کر اس کو معتبر بنا دیا، اپنے کندھوں پہ جو اٹھا لیا۔ اور بھائی یہ وہی ڈونلڈ لو ہے جس پر آپ لوگوں نے، آپ کے بانی نے حکومت گرانے کی سازش کا الزام لگایا۔ آج یہ اسی ڈونلڈ لو کو اپنے جھوٹے بیانیوں کو سچا دکھانے کے لیے پھر سے استعمال کر رہے ہیں، اور مرضی کے معنی پہنا کر جو ہے وہ گمراہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے عوام کو۔ حالانکہ اس نے تو کہہ دیا کہ دور دور تک تعلق نہیں تھا کہ عمران خان سعودی روس سے واپس آیا اور میں نے کہا جی اس کی حکومت کرا دو، ایسا اس نے کہا کوئی تعلق واسطہ ہے ہی نہیں، جھوٹ ہے۔ تردید اس نے سختی سے، الٹا اس کو اور اس کی فیملی کو، اس کی بیگم کو قتل کی یہ دھمکیاں دیتے رہے۔ ٹھیک ہے جی، اب وہ خود ان کے اندر، اب دیکھیں نا خیبر پختونخوا میں خواتین نے وہ کم ووٹ ڈالا، پنجاب میں زیادہ ڈالا، فافن کی بھی رپورٹ ہے، وہ نکلے ہیں۔ لیکن اب یہ ایسے ان کے اپنے فیصلے جو ان کے گلے پڑے ہیں، لیکن یہ عجیب ان کا تماشا ہے کہ انہی فیصلوں کو یہ کبھی اپنے سچ کو جھوٹ بنانے کے لیے اور ابھی جھوٹ کو سچ بنانے کے لیے اپنے مقصد کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ ان کی کوئی سمجھ نہیں آتی، نہ ان کے لیڈر کی آج تک سمجھ آتی ہے۔ کبھی وہ مفاہمت کی باتیں کرتا ہے، کبھی دھمکیاں، کبھی مزاحمت، اور ابھی اس نے بیٹھے بیٹھے کہہ دیا جی 6 ماہ میں حکومت ختم ہو جائے گی اور میں 5 ماہ میں باہر آ جاؤں گا۔ پتہ نہیں اس کو کہاں سے یہ خواب آ گیا، کیسے باہر آ جائے گا، اس چیزوں کا بھی کوئی پتہ نہیں ہے۔ بہرحال دیکھتے رہیں، پاکستان کی سیاست ہے، کسی اونٹ بھی بیٹھ سکتی ہے۔ اپنا خیال رکھیں، پاکستان زندہ باد۔